छोड़ फिक्र दुनिया की चल मदीने चलते हैं छोड़ फिक्र दुनिया مدينه چلتے ہیں مجھے اس بات کی بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ صحت ملنے کے بعد فائدہ کرنے کا احساس کیا تو میرے داتا کے دروازے سے اور انشاءاللہ امید ہے قوی امید ہے اور انشاءاللہ یقین کامل ہے کہ ان کے دربار میں حاضری دے کر ناخوانی کے صدقے میں انشاءاللہ وہی دھوم قائم رہے گی اور انشاءاللہ وہی دھوم قائم رہے گی اور مرتے دم تک انشاءاللہ یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے جائیں گے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول